وہ सुलझाने पर भी कादिर है जिसने उलझा रखा है सारे जहां को। कभी तुम्हारे उल्फत कभी हमसे बदगुमानी, तेरी ये भी मेहरबानी तेरी वो भी मेहरबानी। करीब उनके रहो जो तुमसे दूर ना रह सके। अक्लमंद हमेशा फिक्र गम में मुब्तला रहता है। जो अपना मामला अल्लाह पर छोड़ देते हैं, अल्लाह पाक उन्हें कभी बेसहारा नहीं छोड़ता। इस दुनिया में कोई भी शख्स इतना बुरा नहीं कि वो शैतान हो, और कोई भी शख्स इतना अच्छा नहीं कि वो फरिश्ता हो। तो दरगुजर करना सीखें, मोहब्बत करना सीखें और माफ़ करना सीखें। गम पैसों वालों को भी है और खुशियाँ गरीब के पास भी हैं। मिलेगा क्या दिलों में नफरतें रखकर, बड़ी मुख्तसर है ज़िंदगी, मुस्कुरा के मिला करो। ना वो लोग रहे ना वो शौक रहे। औरत उस हद तक नाजुक मिजाज है कि एक फूल उसे राजी और खुश कर देता है, और एक सख्त लफ्ज़ उसे मारने के लिए काफ़ी होता है। मुझे मेरी माँ ने बस एक ही बात समझाई थी कि बेटा, कोई हाथ से छीन कर ले जा सकता है, नसीब से नहीं। आपके दो मीठे बोल किसी की ज़िंदगी भर की थकन कम कर सकते हैं। मुस्कुराइए, नफरतों के जहां में मोहब्बतों को फ़रोग दें। किसी से मिलते वक्त मुस्कुरा देना सदका है। रिश्ते, खिलौने, जज्बात सब एक जैसे हो गए हैं। जिंदगी में भले कितनी बार हारना पड़े, जिंदगी से कभी हार मत जाना। 10 मुलाजिम भी घर को इस तरह नहीं चला सकते जिस तरह एक माँ या बीवी चलाती है। लिहाजा इन रिश्तों की कदर और एहसास कीजिए। पास होने से ज़्यादा ज़रूरी साथ होना होता है। कुछ लोग उम्र भर हमारे पास तो रहते हैं पर साथ कभी नहीं होते। कुछ लोग पास नहीं होते लेकिन ताहयात साथ होते हैं। दुआ से ज़्यादा असर रखती है। कोई सफ़र भी ला हासिल नहीं होता। मंजिल ना भी मिले तो रास्ते बहुत कुछ सिखा देते हैं। या अल्लाह पाक मुझको अता कर वो पाक नज़र जिसमें किसी के लिए हसद ना हो। नमाज को मोहब्बत समझ कर अदा करोगे तो अल्लाह पाक अगली नमाज के लिए तुम्हें खुद बुलाएगा। कुछ लोग इतने सख्त लहजे में बोलते हैं कि उनकी तलखियाँ सुनकर हम अपनी बातों को अपने दिल में कब्र खोद कर दफना देते हैं। और ये कुरान पाक दिलों की बीमारियों के लिए शिफा है। दो चीज़ें होती हैं जो किसी भी इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाब करती हैं, सच्चाई और ईमानदारी। जब किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी करो तो फ़ख्र नहीं, शुक्र करो कि रब ने इस काबिल बनाया कि इसकी अताओं को इसकी महलूक में तकसीम कर रहे हो। इल्म हासिल करें ये ज़रूरी है, लेकिन इल्म से कुछ हासिल भी करें, ये इंतहाई ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा तो वास्ता उस रब से है जो मांगने से पहले ही अता कर देता है। बेशक तौबा करने वालों के साथ बैठा करो, क्योंकि वो ज़्यादा नरम दिल होते हैं। अल्लाह पाक के एक उनके आगे बेकार है दुनिया की सारी रुकावटें। ऐ हमारे मेहरबान रब, हमारे खाली दामन को अपनी रहमत से भर दे। कामयाबी सिर्फ एक ही किताब में छुपी है और वो है कुरान पाक। जो कुरान से जुड़ गया वो फलाह पा गया। कान तो सबके सुनते हैं, लेकिन दिल किसी किसी का सुनता है। दुख सिर्फ उसे होता है जो किसी भी रिश्ते में मुखलिस होता है। रिश्ते इसलिए कमज़ोर हो रहे हैं क्योंकि हम निभाने की बजाय आजमाने लगे हैं। कल मालनामा पढ़कर जो मुहावजा करना पड़ेगा वो आज कर लें तो कल हिसाब आसान होगा। सिर्फ दुनिया के पीछे ही ना भागते रहें, अपनी आखिरत की भी तैयारी करें। फिक्र ना करो, मैं हर मुश्किल में तुम्हारे साथ हूँ। ये जुमला कसरत से वो लोग बोलते हैं जो ज़रूरत पड़ने पे कभी भी मुयस्सर नहीं होते। ज़िंदगी में खूबसूरती बस इसी में है कि आपकी वजह से आपके इर्द गिर्द लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली रहे। मुझे हमें मोहब्बत चाहिए। अगर उदास मैं हूँ तो दिल उसका भी कहीं ना लगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतने अमल का बोझ उठाओ जितने की तुम्हें ताकत हो, क्योंकि बेहतरीन अमल वो है जिस पर ज़्यादा पाबंदी की जाए अगरचा थोड़ा हो। अगर घर में एक भी शख्स हक पे है, सही फहम रखता है और सबके ईमान की फिक्र करता है, दिन रात दुआ और इस्लाह में मशगूल है,
اس کے بھی بہت اثرات ہوتے ہیں۔ ہمت سے لگے رہنا چاہیے۔ چراغ ایک بھی ہو گہرے اندھیرے دور کر دیتا ہے۔ معجزے ہوتے ہیں، دعائیں سن لی جاتی ہیں، زخم بڑھ دیے جاتے ہیں، دل جوڑ دیے جاتے ہیں، کن فرما دیا جاتا ہے۔ صرف ایمان، توکل اور صبر کی بات ہے۔ میں احترام کرتی ہوں آپ کا۔ سنا ہے احترام محبت پیدا کرتا ہے۔ ہم اتنا زور اپنے آپ کو درست کرنے میں نہیں لگاتے جتنا کہ دوسروں کو غلط ثابت کرنے میں لگاتے ہیں۔ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارا اپنے مسلمان بھائی کے دل میں خوشی داخل کرنا مغفرت کو واجب کرنے والے اعمال میں سے ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں کان کھول کر سنو، لباس کی سادگی کو اختیار کرنا اور دنیا کے زیب و زینت کو ترک کرنا حسن ایمان کی علامت ہے۔ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے علم کو تلاش کیا تو یہ تلاش اس کے گزشتہ گناہوں کا کفارہ ہو گئی۔ کامیابی صرف خوابوں کا نہیں بلکہ محنت کا نتیجہ ہوتی ہے۔ مشکلات سے نکلنے کا راستہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پابندی سے استغفار کرتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، اس کی کثرت سے خوشحالی نصیب ہوگی، اس کے ساتھ دعا کرنے سے دعا مقبول ہوگی۔ بہترین عمل وہ ہے جس سے تمہارا نفس نہیں بلکہ تمہارا رب راضی ہو۔ لوگ اس دنیا میں ہر چیز بہتر سے بہتر چنتے ہیں سوائے الفاظ کے۔ توفیق کا دروازہ ارادے اور کوشش کی دستک کے بغیر نہیں کھلتا۔ یہ محض وہ عطا ہے جو بندے پر اس کی خواہش کے مطابق ہی کی جاتی ہے۔ جو خود کو ارادے سے محروم کر دے وہ توفیق سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے۔ اپنا جائزہ لیجیے۔ زندگی ایک کتاب ہے جس کا پہلا صفحہ پیدائش اور آخری صفحہ موت ہے، درمیانی صفحات خالی ہیں، ان میں جو پسند ہو وہ لکھیں۔ بس ایسا کچھ لکھیں کہ آخرت میں اللہ پاک کو دکھاتے ہوئے شرمندگی نہ ہو۔ ہر کام سوچ سمجھ کر کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر کام میں دیر کرنا اچھا ہوگا مگر آخرت کے کام میں دیر کرنا اچھا نہیں ہے۔ کوشش کریں کہ روزانہ صدقہ کریں، خواہ بالکل معمولی سا ہو، تاکہ آپ فرشتے کی اس یومیہ دعا کے مستحق بن جائیں۔ اے اللہ پاک، خرچ کرنے والے کا مال باقی رکھ۔ اگر کوئی رب العالمین عز و جل تک پہنچنا چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کامل پیروی کرے۔ حضرت رابعہ ادویہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، ہمارا استغفار بھی استغفار کا محتاج ہے، یعنی اس کے لیے کہ اس میں سچائی نہیں ہوتی۔ دکھاوے کی خوبیاں خامیوں سے بھی بدتر ہوتی ہیں، اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ آپ اپنی خامیوں سے آگاہ ہو۔ توبہ کا خیال خوش بختی کی علامت ہے، کیونکہ جو اپنے گناہ کو گناہ نہ سمجھے وہ بدقسمت ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی نے روزہ رکھا ہو تو چاہیے کہ کھجور سے افطار کرے، اگر کھجور نہ پائے تو پانی سے افطار کرے، بلا شبہ پانی پاک کرنے والا ہے۔ اگر آپ رزق ہی نہیں لیتے تو پھر آپ کی کیا زندگی ہے؟ رزق لینا ہی اصل زندگی ہے۔ بیوی چاہے خود شوہر کو جو مرضی کہتی رہے لیکن کوئی اور اس کے شوہر کی برائی کرے، یہ وہ ہرگز برداشت نہیں کرتی۔ زندگی میں ایک کلیہ بنا لیں، کچھ بھی بن جائے مگر بے فیض انسان نہ بنے، کیونکہ درخت جب بے فیض ہو جائے تو چولہے میں جھونک دیا جاتا ہے۔ بہت کم ایسا ہوا ہے کہ قدر کرنے والوں کو قدر کرنے والے ہی ملے ہوں، ورنہ قدر کرنے والوں کو ہمیشہ بے قدرے لوگ ہی ملتے ہیں۔ گفتگو میں بے احتیاطی رشتوں کو کچل دیتی ہے۔ آپ کے الفاظ آپ کا عکس ہوتے ہیں، بعد میں وضاحتیں دینے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ گناہ ہم سے نور چھین لیتا ہے، اور نور بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اندھیروں میں تو انسان کو اپنا آپ بھی دکھائی نہیں دیتا۔ لوگ تمہیں بدنام کرنے کی لاکھ کوشش کریں، لیکن یاد رکھنا عزت اور ذلت صرف اللہ عز و جل کے ہاتھ میں ہے۔ پیٹ میں گیا زہر ایک انسان کی جان لیتا ہے، جبکہ کان میں گیا زہر کئی رشتوں کی جان لیتا ہے۔ میں نے اعصاب کو پتھر کا بنا رکھا ہے، ایک دل ہے کہ جو بنتا نہیں پتھر جیسا۔ ہم فقیروں کو کبھی راس نہ آیا ورنہ ہم نے پایا تھا مقدر کو سکندر جیسا۔ انسانیت کی کتاب کا پہلا حرف احساس اور رحم دلی ہے۔ اگر قسمت کا لکھا سب کچھ ہوتا
تو خدا انسان کو کبھی دعا مانگنا نہیں سکھاتا۔ یقین خالی دل کو بھر دیتا ہے، بے یقینی بھرے دل کو خالی کر دیتی ہے۔ بہترین صبح وہ ہوتی ہے جو اللہ پاک کے ذکر سے شروع کی جائے۔ بات صرف احساس کی ہوتی ہے، کسی کو 2 پل میں ہو جاتا ہے اور کسی کو صدیوں بعد بھی نہیں ہوتا۔ آغوش جوانی میں ہم لاکھوں گناہ کر بیٹھے اقبال، ہمیں معلوم ہی نہ تھا کہ خدا کو منانے کی اصل عمر ہی جوانی ہے۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ منزلوں کو حاصل کرنے والے کبھی دیر تک سویا نہیں کرتے۔